अस्सलाम वालेकुम। वॉइस टेक की नेक्स्ट वीडियो में आप सब लोगों का खुशामदीद। वॉइस टेक की आज की वीडियो में आपको बताया जाएगा कि इजिप्ट से मिलने वाली मिस्टीरियस मनी कैसे डिस्कवर हुई। तो चलते हैं आज की इस वीडियो की जानिब। इजिप्ट में मौजूद पिरामिड ऑफ टेटी के बराबर से आर्कियोलॉजिस्ट्स को जमीन में खोदा हुआ एक ऐसा टनल मिला जिसको 3000 साल पहले मिट्टी और पत्थर डाल के बंद किया गया था। जब वो खोदाई करके इस टनल को और इस शाफ्ट को क्लियर किया गया तो इसके नीचे वो कुछ देखने को मिला जो पिछले 3000 सालों से किसी ने भी नहीं देखा था। नाजरीन, इजिप्ट में मौजूद पिरामिड ऑफ गिजा से करीब 15 किलोमीटर दूर एंशिएंट इजिप्टन का एक बहुत बड़ा बेरियल ग्राउंड है जिसको सकारा नेक्रोपोलिस कहा जाता है। यहाँ आर्कियोलॉजिस्ट्स को दफनाए गए आर्टिफैक्ट, ममीज और पपायरस भी मिल चुके हैं जिनसे एंशिएंट इजिप्टन के लाइफस्टाइल के बारे में हमें बहुत कुछ जानने को मिलता है। यहाँ पे एक हालिया आर्कियोलॉजिकल मिशन के दौरान मशहूर ज़माना इजिप्टोलॉजिस्ट डॉक्टर ज़ाही हवास और उनकी टीम को कुछ ऐसे कॉफिन मिले जिन्होंने एंशियन इजिप्शियन के बारे में राज फाश कर दिए। इस मिशन के दौरान क्या क्या डिस्कवरीज हुई, आइए जानते हैं। नंबर 1, फरवरी 2021 में इजिप्टोलॉजिस्ट डॉक्टर ज़ाही हवास सकारा नेक्रोपोलिस में एक आर्कियोलॉजिकल मिशन को लीड कर रहे थे। उनको जमीन में खोदी गई एक सीक्रेट शाफ्ट मिली। इस शाफ्ट को रेत और पत्थर डाल के बंद किया गया था जो इस बात की निशानी थी कि इसके नीचे जरूर कोई ऐसी चीज है जो पिछले हजारों सालों से दफन हो रखी है। ऐसी आर्कियोलॉजिकल साइट्स पर नॉर्मली हाथों की मदद से देख दाग कर खुदाई की जाती है ताकि किसी इम्पोर्टेंट आर्टिफैक्ट को नुकसान ना पहुंच सके। लिहाजा 50 वर्कर की एक आर्मी को ये सीक्रेट शाफ्ट खोदने का काम सौंपा गया। ये शाफ्ट इतनी गहरी थी कि रोजाना इसमें से 6 टन मलबा निकाला जाता था। तो पूरे 50 फुट जमीन के अंदर आर्कियोलॉजिकल टीम को कुछ ऐसा मिला जो शायद उनकी एक्सपेक्टेशन से कुछ काफी ज्यादा था। 40 टन वजनी ज्यादा 9 स्टोन से बना सरकोफेगस। ये पहली बार हो रहा था कि आर्कियोलॉजिकल टीम को किसी शाफ्ट के अंदर कोई सरकोफेगस मिला हो। अगर आपको मालूम नहीं तो आपको बताते चलें, सरकोफेगस लाइमस्टोन से बने कॉफन को कहते हैं जिसमें अक्सर एंशियन इजिप्शियन अपने किंग, क्वीन या किसी इम्पोर्टेंट बंदे को खजाने में डाला करते थे। डॉक्टर ज़ाही हवास का मानना है कि इस सरकोफेगस के अंदर जो कुछ भी है उसको कम से कम 3000 साल पहले बंद किया गया था। लेकिन सबसे बड़ा सवाल है कि जिस शाफ्ट के बॉटम में पहुंचने के लिए आर्टिफैक्ट टीम को इतने हफ्ते लग गए, वहाँ एंशियन इजिप्शियन ने 40 टन वजनी लगभग 6 हाथियों के बराबर सरकोफेगस कैसे पहुंचाया। इसके ढक्कन को खोलने की तैयारी चल ही रही थी तो सबने इसमें एक सुराख हुआ देखा। सबके जहन में ये सवाल मंडलाने लगा कि क्या पहले भी कोई इस सरकोफेगस को एक्सप्लोर कर चुका है या फिर चोरों ने इसके अंदर का खजाना लूट लिया। जैक की मदद से जब इसका ढक्कन ऊपर किया गया तो सबको जैसे कोई गहरा सदमा सा लग गया। अंदर ना ही कोई मम्मी थी और ना ही कोई खजाना, सिर्फ चंद हड्डियां और मलबे के टुकड़े पड़े हुए पाए गए। इसमें खजाने का ना होना इस बात की क्लियर निशानी थी कि यहाँ चोरों ने कभी हमला किया था। लेकिन सवाल ये है कि लगभग 50 फीट की गहराई में 40 टन वजनी पत्थर के ढक्कन को जब मॉडर्न इक्विपमेंट से खोलने में इतनी मेहनत लगी तो उस दौर में चोर यहाँ तक पहुँचने में कैसे कामयाब हुए। एक्सपर्ट्स का ख्याल है इस टॉम पर हमला करने वाले भी वही लोग थे जिन्होंने इसको नीचे पहुँचाया था, क्योंकि उन्हीं लोगों को मालूम था कि इसके अंदर ढेर सारा खजाना है और उन्होंने ढक्कन को हटाए बगैर इसको खिसका के इसमें सुराख किया था। 4 मीटर लंबा और 1.5 मीटर चौड़ा ये 40 टन का सरकोफेगस लाइमस्टोन के पत्थर से बना हुआ है। ये पत्थर न्यू इजिप्शियन किंगडम में लक्सोर की पहाड़ियों से लाया गया था जो तकरीबन इस साइट से 35 किलोमीटर दूर है।
ڈاکٹر ظاہی حواس کا ماننا ہے کہ اس کے اندر جس کو بھی ڈالا گیا تھا اس کی کوئی نشانی تو نہیں ملی، لیکن ایک بات کلیئر ہے کہ وہ جو کوئی بھی تھا بہت ہی امپورٹنٹ پرسن تھا۔ آرکیولوجسٹ کو صرف آخری مسٹری سالو کرنی تھی، اور وہ یہ تھی کہ آخر اتنے وزنی سٹون کو اتنی گہرائی تک کیسے لایا گیا تھا۔ اس کے لیے ایک بار پھر شافٹ کو وزٹ کیا گیا، اور اس بار کچھ نئے اشارے بھی ملے۔ سرکوفیگس کے نیچے ایک خالی جگہ نوٹس کی گئی۔ اس خالی جگہ نے ایکسپرٹس کو ایک نئی تھیوری دینے پہ مجبور کر دیا۔ ان کا ماننا ہے کہ اینشین ایجپشین اتنے بھاری سرکوفیگس کو 2 شافٹ کھودا کرتے تھے۔ ایک شافٹ میں مٹی بھر کے اس کے اوپر سرکوفیگس کو رکھ دیا کرتے تھے۔ وزن سے جگہ بناتے ہوئے مٹی دوسری شافٹ پہ پہنچ جاتی تھی، اور ایسے سرکوفیگس نیچے ہوتا جاتا تھا۔ اس جینیس ٹیکنیک کی مدد سے اینشین ایجپشین بھاری سے بھاری وزن بغیر کسی کرین کے اور بغیر کسی ٹول کی مدد سے نیچے لے کے جایا کرتے تھے۔ نمبر 2، سکارا نیکروپولس میں ہی ایک اور بیریل شافٹ میں سے ڈاکٹر ظاہی حواس کی ٹیم کو زمین سے تقریباً 36 فٹ نیچے ایک چھوٹے بچے کا کافن ملا۔ یہ کافن بڑی مہارت سے لکڑی کے سنگل پیس سے بنایا گیا تھا۔ کافن پہ بنے بچے کی شکل اور اس کے فیس کٹ کو دیکھ کر اندازہ لگایا گیا کہ شاید اس کے اندر 5 سے 6 سالوں کی کوئی فیمل ممی ہے۔ اس پہ بنے ہائیروگرافک سمبلز کو پڑھنے کے لیے ایکسپرٹس کی مدد لی گئی، تو معلوم پڑا کہ یہ 1550 BC میں یعنی 3550 سال پہلے دفنائی گئی تھی۔ کافن پہ ہوا زبردست ڈیکوریشن کا کام دیکھ کر یہ اندازہ لگایا گیا کسی پیسے والے خاندان سے تھے، جنہوں نے اپنے بچے کو ممیفائی کر کے بہترین کوالٹی کی لکڑی سے اس کا کافن بنوایا ہے۔ کافن کو ڈائریکٹلی کھولنے سے خدشہ تھا کہ کہیں کافن ٹوٹ نہ جائے، پہلے اس کو کھولے بغیر اس کا ایکس رے کرنے کا کیا جائے، اور جب کمپیوٹر سکین کمپیوٹر کی سکرین پہ ظاہر ہوا تو اس میں کچھ عجیب منظر دیکھنے کو ملا۔ یہ دیکھا گیا کہ کفن کا آدھے سے زیادہ حصہ خالی ہے، جبکہ ایک چھوٹے سے حصے میں کچھ پڑا ہوا دکھائی دیا۔ ڈاکٹرز نے دوسری بار ایکس رے کرنے کا فیصلہ کیا۔ دوسرے ایکس رے میں ساری حقیقت کھل کے سامنے آ گئی۔ یہ 5 نہیں بلکہ صرف 9 مہینے کے بچے کی ممی لگ رہی تھی۔ اب سچائی کو جاننے کے لیے کفن کو کھولنا ہی پڑا۔ بڑی احتیاط سے جب کفن کا ڈھکن اوپر کیا گیا تو واقعی اس میں ایک چھوٹے بچے کی ممی کپڑے میں لپٹی ہوئی تھی۔ ایسا پہلی بار ہو رہا تھا کہ آرکیولوجسٹ کو کسی بڑے کفن سے کسی بیبی کی ممی ملی ہو۔ ڈاکٹر ظاہی حواس کا کہنا تھا کہ یہ اس بات کی نشانی ہے نہ صرف بڑوں کی بلکہ اینشین ایجپشین اپنے بیبیز کی آفٹر لائف میں بھی بلیو کرتے تھے۔ یہ اینشین ایجپشین کا بلیف تھا کہ جب ان کے پیارے مر جاتے تھے تو ان کی باڈی کو پہلے اچھی طرح پریزرو کر کے تو ان کو آفٹر لائف کے سفر کے لیے تیار کیا جاتا تھا۔ ان کے کافن پہ ہائیروگرافکس لکھوائے جاتے تھے، ان پہ اپنی خداؤں کی پینٹنگز بنواتے تھے جو ممیز کو آفٹر لائف کی زندگی میں گزرنے سے مدد کرتے تھے۔ نہ صرف اتنا بلکہ اپنی حیثیت کے حساب سے کافن میں زیورات بھی ڈالے جاتے تھے۔ نمبر 3، اسی آرکیولوجیکل مشن کے دوران سکارا نیکروپولس پہ کھودی گئی ایک اور شافٹ سے ڈاکٹر ظاہی حواس کی ٹیم کو ایک انوکھا کافن ملا۔ اس کافن پہ لکھی ہوئی انفارمیشن کے حساب سے یہ کسی فیمیل کا کافن ہے جس پہ اس کا نام نوٹ میٹی لکھا ہوا ہے۔ 3500 سال پہلے دفنائی گئی یہ لیڈی۔ اس کافن پہ نام تو کسی فیمیل کا تھا، لیکن اس کی ہڈیاں بہت ہی الگ کہانی بتا رہی تھی۔ اس میں ایک نہیں بلکہ 2 اسکیلٹنز موجود تھے۔ ہڈیوں کے معائنے سے معلوم پڑا کہ اس میں 18 سال کا ایک لڑکا اور 40 سال کی ایک خاتون کو رکھا گیا تھا۔ کیا یہ دونوں ایک دوسرے سے ریلیٹڈ تھے؟ اس مسٹری کو سالو کرنے کے لیے ہڈیوں کے DNA سیمپلز کلیکٹ کیے گئے۔ ڈاکٹرز کا کہنا تھا کہ 18 سال کا لڑکا اسی خاتون کا بیٹا تھا اور ان دونوں کو الگ الگ وقتوں میں دفنایا گیا تھا۔ لیکن ایسا کیوں کیا گیا تھا یہ ابھی تک ڈاکٹر ظاہی حواس کی ٹیم کے لیے ایک بڑا سوال ہے۔ کسی پولیس انویسٹیگیشن کی طرح ڈاکٹرز نے ان دونوں کی موت کی وجہ معلوم کرنا شروع کر دیا۔ کئی ہفتوں کی انویسٹیگیشنز کے بعد ڈاکٹرز نے بتایا کہ یہ ماں اور بیٹا
فیمیلیل میڈیٹرین فیور میں مبتلا تھے۔ یہ ایک ایسا بخار ہوتا ہے جو انسان کی جان لے کے چھوڑتا ہے اور یہ بیماری انسان اپنے پیرنٹ سے انہیرٹ کرتا ہے۔ اس کیس سے آرکیولوجسٹس کو یہ انفارمیشن ملی کہ اینشین ایجپشن میں 2 ممیز کو ایک کفن میں رکھنے کا رواج بھی تھا تاکہ یہ دونوں آفٹر لائف میں بھی ایک ساتھ رہ سکیں۔ امید ہے کہ وائس ٹیک کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ آپ سب لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا اور بیل کے آئیکن کو دبائیے گا تاکہ آنے والی جتنی بھی انفارمیٹیو ویڈیوز ہیں سب آپ تک پہنچائی جا سکیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔